कोई आप सा होगा ना कोई आप जैसा है, ना कोई आप सा होगा ना कोई आप जैसा है। कोई यूसुफ हुजूर शेखुल मशाइख मुफक्किरे मिल्लत, हुजूर मुफक्किरे मिल्लत, हजरत शेखुल इस्लाम, हजरत शेखुल इस्लाम, हजरत गाजी मिल्लत, हजरत गाजी मिल्लत, हजरत सलीमुल्लाह बाबा, हजरत सलीमुल्लाह बाबा, पीरजादा कुमुद्दीन साहब, हजरत सैयदना गुलाम मयुद्दीन साहब, हजरत सैयद जहांगीर अशरफ साहब, हजरत सैयद मोहम्मद अशरफ साहब, महबूबुल आलमा सैयद महबूब अशरफ साहब, हजरत सैयद सिमाई नारा नगाले, नारे तकबीर उलमा अहले सुन्नत, मशाइख अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत, और मखसूस मेहमान हाजी खलील का भी एक नारा लगाए जिनकी मेहनत से ये उस मस्जिद में पूरे मार्बल लगे हुए हैं, ये इन्हीं की मेहरबानी है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुलेमान सेठ जानते ही हो आज तेरे तरीकत हुजूर शेखुल इस्लाम शेखुल मशाइख सदीगत किराने के नाम की गुलपोशी हो रही थी। अब गुलपोशी के बाद रुमाल पोशी होने जा रही है। अशरफी रुमाल अली जनाब सुलेमान भाई कॉन्ट्रैक्टर के जानिब से तमाम बुजुर्गों को पेश किए जा रहे हैं। मजमूरी तौर पर नारे तकबीर, नारे सारा से इस्तेमाल करें। ये रुमाल मेरे बिरादर इकबर सैयद नूरुद्दीन अशरफी खलीफा शेखुल इस्लाम के मुकद्दस हाथों से होने जा रहे हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, हुजूर शेखुल मशाइख, हुजूर शेखुल इस्लाम, हुजूर मुफक्किर मिल्लत, हुजूर गाजी मिल्लत, खान वादे अशरफिया, खान वादे अशरफिया, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हुजूर शेखुल इस्लाम हम तमाम सामेईन के सामने नूरानी व इरफानी बयान हमारे सामने फरमाएं, हमको खिताब से नवाजें, उसे पेश कर आप हजरात इस शेर पर तवज्जो चाहे। शेखुल मशाइख भी खिताब फरमा रहे कीजिए। बढ़ता हुआ तैबा से बगदादों का चोचा आया, फैज बढ़ता हुआ तैबा से बगदादों का चोचा आया, वही फैज देने को यहाँ खानदाने का चोचा आया, वही फैज देने को यहाँ खानदाने का चोचा आया, लौटेगा न खाली जो करचिया जलसे में आया, लौटेगा न खाली जो करचिया जलसे में आया, हर शख्स यूं कह पड़ेगा कि हमने करचिया में कछोचा पाया, हर शख्स यूं कहेगा कि हमने करचिया में कछोचा पाया। और बिना किसी ताखीर के हुजूर शेखुल मशाइख हम तमाम को अपने नूरानी खिताब से मुनव्वर मुजल्ला फरमाए। हम तमाम ही हजरात पूरे जोश और खरोश के साथ, होश के साथ हुजूर शेखुल मशाइख का इस्तकबाल करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, शेखुल मशाइख, शेखुल मशाइख, ताजदारे खानवादे अशरफिया, नारे तकबीर, नारे रिसालत।
ضروری وسلم الله تعالى على خلق سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ووكيلنا وكفيلنا وعوننا ومعيننا وخطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وعلانا وأشرفنا ومختارنا وغوثنا ومغيثنا وغيثنا وغياثنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتاب العظيم وخطاب القديم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أتلو ما أوحي إليك من الكتاب، صدق الله العظيم، وبلغ نبي الرؤوف الرحيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والآمنين والموقنين والمطمئنين. اسم الله والمعنى القرآن العظيم. قبل اس کے ساتھ کریمہ کے مطابق کچھ عرض کروں. ایک قطع اور اعلیٰ حضرت سیدی وجدی اشرفیہ رحمۃ اللہ تعالیٰ کلام پیش کر رہا ہوں. آپ حضرات بابا بنتے ماتو آدھو شے پڑھیں اللہ مسالے وسالے مرا سید مریم وعلا آل سید مولانا محمد بائی حسین سلام و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعلی صلی اللہ علیہ وسلم سلام و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم سلام سلام علیک یا رسول اللہ. ہم دین کی باتوں میں ترمیم نہیں کرتے، ہم دین کی باتوں میں ترمیم نہیں کرتے، دنیا کے رادوں کو تسلیم نہیں کرتے، دنیا کے رادوں کو تسلیم نہیں کرتے. اللہ کی عظمت کو وہ کیسے سمجھ پائیں، اللہ کی عظمت کو وہ کیسے سمجھ پائیں جو سرور عالم کی تعظیم نہیں کرتے، جو سرور عالم کی تعظیم نہیں کرتے. دوسرے پہیے تو میں کرام ستا ہوں. اللهم صل وسلم على سيدنا وعلى آل سيدنا محمد بارك صلاه وسلاما عليك يا رسول الله. مثال مصطفى خان وادے اشرفیہ، خان وادے اشرفیہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. جس طرح آپ حضرات اس جلسے کے اندر تشریف لائے ہیں حضور شیخ المشائخ کا خطاب سماعت کرنے کے لیے، وہ صاحب بھی یہاں حاضر ہوا ہے، وہ بھی اپنی غلامی کا ثبوت دینے کے لیے حاضر ہوا، لہٰذا آپ حضرات اس کو بھی سننے کے لیے موقع دیں. بڑے اب یہ کہتے ہیں یہ بات ہے دوسرا کتاب پڑھ دوں کافی مجھے ایک ہی کتاب پڑھ رہا تھا سر وحدت ہے اسرار کی بارش ہوتی ہے وہ مرکز سر وحدت ہے اسرار کی بارش ہوتی ہے روزے کی سنہری جالی پر روزے کی سنہری جالی پر انوار کی بارش ہوتی ہے دربار مدینہ کیا کہنا دربار مدینہ کیا کہنا گلزار مدینہ وہ جا ہے
دربار مدینہ کیا کہنا، گلزار مدینہ وہ جا ہے، با قہر و غضب کا نام نہیں، با قہر و غضب کا نام نہیں، بس پیار کی بارش ہوتی ہے، با قہر و غضب کا نام نہیں، بس پیار کی بارش ہوتی ہے۔ اب پھر پڑھیے گا اللہ کے دن وحی بالبی تھا، تب ایک اور پڑھنا پڑا، یہ تو ابھی ناطے میں پڑھ جائیں، کوئی حرج نہیں ہے، منظوم تقریر بھی ہوتی ہے۔ سرکار دو عالم کا دشمن کب قابل رحمت ہوتا ہے، سرکار دو عالم کا دشمن کب قابل رحمت ہوتا ہے، کچھ سوچ ذرا اے دیوانے، کچھ سوچ ذرا اے دیوانے، محروم شفاعت ہوتا ہے۔ بہتر سمجھ لے اے نادان، بہتر سمجھ لے اے نادا، اشرف سے حقیقت ماں کی، بہتر سمجھ لے اے نادا، اشرف سے حقیقت ماں کی، تعظیم محمد ترک نہ کر، تعظیم محمد ترک نہ کر، انکار رسالت ہوتا ہے، تعظیم محمد ترک نہ کر، انکار رسالت ہوتا ہے۔ مصطفیٰ کوئی پیغمبر ہو نہیں سکتا مثال، مصطفیٰ کوئی پیغمبر ہو نہیں سکتا، ستارہ لاکھ چمکے، ستارہ لاکھ چمکے، مہر انور ہو نہیں سکتا، تجلی ذات کی ہے جلوہ رخسار احمد میں، تجلی ذات کی ہے جلوہ رخسار احمد میں، حسین ایسا کوئی اللہ اکبر ہو نہیں سکتا، حسین ایسا کوئی اللہ اکبر ہو نہیں سکتا، بہو میں کس نے تصدیق رسالت سب سے پہلے کی، بہو میں کس نے تصدیق رسالت سب سے پہلے کی، صداقت میں کوئی صدیق اکبر ہو نہیں سکتا، حبیب کبریا کے جانشین فاروق عثمان ہیں، کوئی نخاس گانے حق ہم سر ہو نہیں سکتا، نبی کے یار اور انصار سب افضل ہے عالم میں، نبی کے یار اور انصار سب افضل ہے عالم میں، مگر مثل علی کوئی برادر ہو نہیں سکتا، مگر مثل علی کوئی برادر ہو نہیں سکتا، ولایت میں نہ ہو جس کو تبسل ذات حیدر سے، ولایت میں نہ ہو جس کو تبسل ذات حیدر سے، قبول در گئے اقب و مقرر ہو نہیں سکتا، چہایا ان کو کاندھے پر رسول اللہ نے اکثر، چہایا ان کو کاندھے پر رسول اللہ نے اکثر، کوئی ہم رود بے شبیر و شبر ہو نہیں سکتا، کوئی ہم رود بے شبیر و شبر ہو نہیں سکتا، کوئی ہو متقی و عالم و ظاہر زمانے میں، کوئی ہو متقی و عالم و ظاہر زمانے میں، مگر آل محمد کے برابر ہو نہیں سکتا، مگر آل محمد کے برابر۔ نعرہ رسالت، حضور شیخ المشائخ، خدا نے آل احمد کو شرافت ایسی بخشی ہے، خدا نے آل احمد کو شرافت
ایسی بخشی ہے عزیز و اہل ایما ان سے بڑھ کر ہو نہیں سکتا عزیزی اہل ایما ان سے بڑھ کر ہو نہیں سکتا پھرا جو آل احمد سے اسے دل سے یقین جانو پھرا جو آل احمد سے اسے دل سے یقین جانو کبھی یہ روسیہ مقبول داور ہو نہیں سکتا کبھی یہ روسیہ مقبول داور ہو نہیں سکتا ہوا تو اشرفی مداح سلطان دو عالم کا ہوا تو اشرفی مداح سلطان دو عالم کا نصیب کا کوئی ایسا سکندر ہو نہیں سکتا سمجھ والا سمجھ والا صلوات و سلام علی کے رسول اللہ دنیا کا قاعدہ ہے اور ہر شخص جانتا ہے کہ اگر انسان پردیش میں ہو بے وطنی حالت میں ہو اس کے دیش سے اس کے وطن سے خط آ جائے تو اگر پڑھا لکھا ہے تو اس خط کو بار بار پڑھتا ہے اور اگر جائز ہے تو پھر مدرسے میں جا کے پڑھوا کے سنتا ہے واپسی میں اگر راستے میں کوئی پڑھا لکھا انسان مل جاتا ہے تو خوش آمد کے لب و لہجے میں عرض کرتا ہے کہ آپ کا با کرم ہوگا بڑی عنایت ہوگی اس خط کو پڑھ دیئے خط کو بار بار پڑھنے میں یا پڑھوا کے سننے میں نہ مضمون کا اضافہ ہوتا نہ کمی لیکن خدا جانے کیا بات ہے اس کو بار بار پڑھنے میں پڑھوا کے سننے میں بڑا مزہ بڑا لطف حاصل ہے کیوں یہ اس کے بدن کا خط ہے یہ تعلقات جسمانی کا عالم ہے لیکن انسان کے جسم کے اندر ایک ایسی چیز ہے جس کی طرف سے انسان مجھے روانہ غور بس رہا ہے نہ اس کے بھوک کا خیال ہے نہ اس کے پیاس کا پاس ہے اگر وہی چیز جس میں انسانی سے خفا ہو کر ناراض ہو کر بگڑ کر روٹ کر چلی جائے وہی جسم جس کا کل بنا و سگار اور لباس سے آراستہ کیا جاتا تھا آج مرو مٹی کے اندر دبا دیا جاتا ہے کہ اگر آ کے تو کوئی سننے والا نہیں مسلمانوں کو کیا چیز ہے اس کا نام ہے روح جب انسان نے اس کے بھوک اور پیاس کا خیال نہیں کیا وہ اپنے خالق و مالک طرف متوجہ ہو کر فریاد کرنے کے لیے اے خالق و مالک تو نے مجھے انسانی فجر میں قرض کر رکھا ہے نہ کوئی میرے بدن کا خط پڑھتا ہے نہ کوئی میرے بدن کا خط پڑھوا کے سنتا ہے جس کو مشکل تسکین ہو تو روح کے بدن کا خط کیا ہے قرآن جس کے مطابق شاہ بھائی تارا ہے اتلو ما اوحی الیک من الکتاب سبحان اللہ اس لیے قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے بذکر اللہ تطمئن القلوب خبردار اللہ کی یاد سے بے چین دل چین میں آتے ہیں بے قرار دل قرار میں آتے ہیں کیونکہ بے چینی شرابی پریشانی گناہوں کی وجہ سے اور خدا کی یاد گناہوں کے حق میں سے جیسے ناپاک کپڑے کو آپ نے پانی دھویا پاک ہو گیا اسی طرح گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے اس لیے اسلام نے ہر مصیبت ہر وقت خدا کی یاد کا حکم دیا ہے بارش نہ ہو نماز اس کا پڑھنے کا حکم ہے چاند سورج میں گہن لگ جائے نماز خسوب کا حکم ہے بچہ پیدا ہو کان میدان دینے کا حکم ہے مریض کو قبر میں اٹھاتے ہوئے بسم اللہ والا مز رسول اللہ کہنے کا حق ہے غیر کے ہر حال میں خدا کی یاد کا حکم دیا گیا اور ایک معنی ہو سکتے ہیں قرآن پاک بما انت مذکر آپ ہی تو رب کے یاد دلانے والے ہیں تو ذکر اللہ کے معنی اللہ کی یاد تو اسماء صفاتیہ میں سے میرے آقا مولا حضور پر نور محمد الرسول اللہ تسم کا نام پاک ہوا ذکر اللہ اب اس آیت کا تجمہ کیا ہوا آلاب ذکر اللہ تطمئن القلوب خبردار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد سے بے چین دل چین میں آتے ہیں بے قرار دل قرار میں آتے ہیں سبحان اللہ کیونکہ ان کو دیکھ کر ان کا رب یاد آتا ہے اور یہ قاعدہ ہے لقاؤ خیر شفاء العلیم روز کی ملاقات مریض کی شفا ہے اگر کوئی مشق میں تڑپ رہا ہو لیکن اس کا محبوب آ جائے تو اس کو بھی سکون ہو جاتا ہے یہ تو سارے عالم کے محبوب ہیں تو پھر ان کی یاد سے بے چین دل چین میں کیوں نہ آئے اور بے قرار دل قرار کے میں نہ آئے انسان دریا کا پانی بہتا ہے کیونکہ بے بدن ہے لیکن سمندر کا پانی نہیں بہتا وہ اپنے بدن میں ہے انسان پردیش میں بے قرار رہتا ہے لیکن وطن میں پہنچ کر اس کو قرار سکون نصیب ہو رہا ہے حضور فرماتے ہیں علی نور من اللہ وکل خلق من نوری
جب حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم تمام عالم کی اصل ہیں اور یہ قاعدہ ہے کہ ہر چیز اپنے اصل پہنچ پر قرار پاتی ہے, تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے کہ ان کی یاد سے سب کے دل کے چین ہو گیا, سب کے عالم ہو گیا. تو ان کا مبارک نام بھی بے چین دل کا چین ہے, ان کا مبارک نام بھی بے چین دل کا چین ہے, جو مریض لا دوا اس کی دوا یہی تو ہے. آپ نے سنے نانا کا واقعہ باہر سنا ہوگا, جو فراق مصطفیٰ میں گری و داری کرنا شروع کر دیا لیکن آپ نے اسے سینے پاس سے لگا لیا, اسے بھی چین آ گیا. اگر کسی کو چین ہی نہ آئے تو وہ تو اپنی فطرت سے گر گیا ہے, جیسے بخار والا میٹھی چیز کو کڑوی محسوس کرتا ہے. اور وہ مسالے وسالے مرا صرف مرا سنم بھائی حسن سلاد سلام علیہ کے رسول اللہ اپنے آپ سے معلوم ہوتا ہے. تو اسے قرآن پاک کا ذکر ہے تو چند حادث مبارکہ بھی سنا دی جائیں تاکہ اس کی فضیلت معلوم ہو جائے. حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, لا حسد علی سنین لدن آتاہ اللہ القرآن وہم یقوم بہ عن اللیل و النہار ولن آتاہ اللہ المال فہو ینفق منہ عن اللیل و النہار. یعنی دو شخصوں پر خرچ کرنا اچھا ہے, ایک وہ شخص جسے اللہ نے مال دیا جب اس کی راہ میں خرچ کرتا ہے, اور دوسرا وہ شخص جسے اللہ نے پانچ پاس درفاس فرمایا اور وہ اس میں مشغول رہتا ہے. یعنی انسان کو ان نعمتوں کے حاصل کرنے کی تمنا کرنا چاہیے. مسلم شریف کی حدیث ہے, نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. یعنی قرآن پاک کی تلاوت وہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کا شفیع ہو کر آئے گا. ترمذی شریف کی حدیث ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ان الذي ليس في جوفه من القرآن كالماء في القلب. سبحان اللہ, جس دل میں قرآن کریم نہیں وہ جڑے ہوا گھر کی طرح, یعنی وہ حلاوت ایمان سے محروم ہے. اور جو حلاوت ایمان سے محروم ہے وہ حقیقت دل کا ہرانے کا مستحق بلکہ حجرے وغیرہ کی طرح بیکار چیز ہے. ابو داؤد کی روایت ہے, حضور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من قرأ القرآن وعمل بما فيه ولبس بلباه طعنا يوم القيامة ذوه احسن من ذوي الشمس. سیب الدنیا لو کانت فیکم فما ظنکم بالذی عمل بهذا. سبحان, یعنی یہ شخص نے قرآن کریم کو پڑھا اس کے مطابق عمل کیا تو اس کے والدین کو قیامت کے دن ایسا تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی آفتاب سے بہت بہتر ہوگی. تو جس نے اس پر عمل کیا اس کا کیا عالم ہوگا. سبحان, تکبیر اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, سردار کلام. امام بیہقی حضرت امیر المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات کرتے ہیں, البيت الذي يقرأ فيه القرآن يتزين له السماء كما تتزين النجوم له الأرض. جس مکان میں قرآن کریم پڑھا جاتا ہے وہ آسمان والوں کے لیے ایسا مزین کر دیا جاتا ہے جیسے زمین والوں کی سزائی مزین کی جاتی ہیں. ایک جگہ پر ارشاد فرماتے ہیں, نبرو منازلکم بالصلاۃ وقراءت القرآن, اپنے مکانوں کو نماز و قرآن پاک کی تلاوت سے منور کرو. ایک جگہ پر ارشاد ہوتا, افضل عبادت امتی قراءۃ القرآن, میری امت کی بہترین عبادت قرآن عظیم کی تلاوت ہے. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ حسنۃ والحسنۃ بعشر امثالہا, لا اقول الف لام میم حرف بل الف حرف ولام حرف وميم حرف. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یعنی قرآن کریم کے جس نے ایک حرف کو پڑھا اس کی دس ہے کیوں؟ میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے, الف ایک حرف ہے, لام ایک حرف ہے, میم ایک حرف ہے, تین حرف ہے, تین اللہ اکبر. جب ایک ایک حرف کا اتنا بڑا ثواب ہے تو پورے قرآن پاک کے ثواب کا کیا اندازہ ہو سکتا ہے. بظاہر قرآن پاک میں چند حدیث مبارکہ, اس کے علاوہ بہت سی حدیثیں ہیں جو اس کے ساتھ میرا پر ذکر نہیں کی جاتی. سرب انبیاء محبوب کبریا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کا صدقہ ہے کہ ہم کو ایسی روضۂ کبریٰ اور نعمت عظما نصیب ہوئی, ورنہ سبا جبریل امین کے تمام ملائکہ اس نعمت سے محروم ہیں. سراج افغان میں ہے, یہ نعمت ملائکہ کو نہیں دی گئی ہے, وہ انسانوں سے قرآن پاک کے سننے کے آرزو مند خواہش مند رہتے ہیں. سبحان اللہ, کیا نعمت ہے, کیا کرم ہے. میں تیرے جوش طبیعت کے شفیع قربان, میں تیرے جوش طبیعت کے شفیع قربان,
بیاں کے وقت یہ مضمون کہاں سے آتے ہیں؟ واہ خدا بانا جی الحمد للہ رب العالمین. تو دم بہت اچھا لگا.